أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وهو المعين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الرشيد وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. صلوات على محمد. حضرات علماء کرام، بزرگان محترم و نوجوانان عزیز، قرآن حکیم کا 76واں سورہ، سورہ دہر، جسے سورہ حل عطا اور سورہ انسان بھی کہا جاتا ہے، اور جس کا ایک نام علماء نے سورہ فاطمہ بھی بیان کیا ہے. اس سورہ کی آیہ کریمہ کہ جس میں انسان کے متعلق گفتگو کی جا رہی ہے. آغاز گفتگو سے پہلے آپ کی توجہات کو حاصل کرنا چاہوں گا اس طرف کہ آپ معلوم تاریخ کے جس دور میں بھی دیکھیں، انسان کی حقیقت اور کائنات کی حقیقت پر گفتگو کرنے والے، تحقیق کرنے والے آپ کو نظر آئیں گے. پھر ہر ایک نے اپنے اپنے علم کے مطابق، اپنی اپنی تحقیق کے مطابق انسان کی حقیقت کو بیان کیا. ایک دور وہ آیا کہ فلسفے نے دم توڑا اور فلسفے کی کوکھ سے جدید سائنس نے جنم لیا. جدید سائنس نے جب انسان پہ گفتگو شروع کی تو انہوں نے واضح طور پہ اعلان کر دیا کہ ہمارے دائرہ تحقیق میں وہ انسان ہے کہ جسے حواس خمسہ ترک کر سکیں، آنکھ جسے دیکھ سکے، کان جسے سن سکے، زبان جسے چکھ سکے، ہاتھ جسے محسوس کر سکے، اس کے علاوہ انسان کا کیا وجود ہے، کوئی اور وجود ہے کہ نہیں ہے، وہ ہمارے دائرہ تحقیق میں نہیں ہے. اور اس کے اوپر مسلسل تحقیقیں جاری ہیں. مجھے اس طرف نہیں جانا، مجھے صرف متوجہ کرنا ہے اس طرف کہ وہ اپنے اس دعوے میں غلط بھی نہیں ہیں، اس لیے کہ ان کی نظر میں انسان اس وقت عالم وجود میں آتا ہے جب وہ اس دنیا میں آ جائے، اس عالم رنگ و بو میں آئے، اور اس وقت تک دائرہ تحقیق میں رہتا ہے جب تک وہ اس دنیا میں باقی رہے. لیکن قرآن حکیم کی اس آیہ کریمہ نے، جسے میں نے آپ کے سامنے پیش کیا، واضح طور پہ یہ بیان کر دیا کہ نہ ولادت کا نام ابتدا ہے، نہ موت کا نام انتہا ہے. ایک صلوات پڑھیں مل کے، محمد و آل محمد. حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا. انسان پر ایک زمانہ ایسا گزرا ہے کہ جب وہ قابل ذکر نہ تھا، قابل ذکر نہیں تھا، مگر اس وقت بھی اسے انسان کہا جا رہا ہے.
ذرا توجہ فرمائیں, انسان پر گزرا ہے وہ زمانہ. ایک اور آیت جلدی سے میں آپ کے سامنے پیش کر کے آگے بڑھ جاؤں گا, علماء کرام تشریف فرمائیں اور ان کے سامنے گفتگو کرنا, بہرحال لبکشائی کی ضرورت کر رہا ہوں, ایک طالب علم کی گفتگو ہے. ارشاد ہوا, یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فصوک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک. اے انسان, تجھے کس چیز نے اپنے رب کی طرف سے غافل کر دیا, غفلت میں مبتلا کر دیا, جس نے تجھے خلق کیا, تیری نوک پلک کو درست کیا, تجھے اعتدال پہ قائم کیا, اور پھر جس مورت کے اندر چاہا تجھے ڈھال دیا. یعنی انسان اصل میں اس ظاہری وجود کا نام نہیں ہے جو اس دنیا میں ولادت کے بعد ظاہر ہوتا ہے اور جب تک اس دنیا میں رہے اس کا وجود باقی رہتا ہے, بلکہ انسان اصل میں اس باطنی شخصیت کا نام ہے کہ جو اس دنیا سے پہلے سے ہے اور اس عالم رنگ و بو کے بعد تک جسے جاری رہنا ہے. انسان کو جو حیات ملی ہے وہ کبھی نہ ختم ہونے والی حیات ہے. اب اسے بھیجا کیوں گیا اس دنیا میں؟ تو اصل میں اسے بھیجے جانے کا مقصد ہی یہ ہے, بس چھوڑتے ہوئے ساری باتوں کو, کہ اسے ایک سفر طے کرنا ہے, نقص سے کمال تک کا سفر, پستی سے بلندی تک کا سفر, سرا سے سریا تک کا سفر. اور یہ سفر طے کرنے کے لیے انسان کے اندر جو خامیاں پائی جاتی ہیں, یہ پرواز سے روکنے والی جو چیزیں ہیں, یہ کانٹوں بھری راہوں میں جو رکاوٹیں پیدا ہوتی ہیں, اس میں انسان کی خصوصیات جن لوگوں نے بتائیں, انہوں نے کہا اس کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ یہ حیوان ناطق ہے, ایک خصوصیت یہ ہے کہ یہ حیوان زاہق ہے. یعنی ایک جانور کو اگر آپ لے لیں, ایک حیوان کو, تو اس کی نظر میں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ پھول کو کھا رہا ہے یا جھاڑیوں کو کھا رہا ہے, لیکن انسان کے اندر ایک جمالیاتی حس پائی جاتی ہے. لہذا یہ خوشبو کو دیکھ کر, خوبصورتی کو دیکھ کر محسوس کرتا ہے اس کی قدر و قیمت کو. وہیں ایک بات کہا گئی کہ یہ حیوان نقال ہے, اس کی پوری زندگی نقالی پر گزرتی ہے, یہ ایک قدم بھی بڑھا نہیں سکتا جب تک کسی ہم جنس کو عمل کرتے ہوئے نہ دیکھے. اگر اسے نقص سے کمال تک پہنچنا ہے, اگر اسے اس سفر کو کامیابی سے طے کرنا ہے, تو لازم ہے کہ اس کے سامنے کچھ ایسے نقوش قدم ہوں کہ جن قدموں پہ یہ اپنے قدم کو جما لے اور وہ اسے کامیابی تک پہنچا دیں. اب وہ کون کامیاب ہستیاں ہوں کہ جن کے قدموں پہ چل کے یہ کامیاب ہو جائے؟ جب ہم نے انہیں تلاش کرنا شروع کیا تو ہر ملک کے اندر, میں تیزی سے گزر رہا ہوں, ایک مرتبہ ذرا مل کے اور صلوات پڑھیں محمد و آل محمد, ہر ملک کے اندر, ہر مذہب کے اندر, ہر قوم کے اندر ہمیں کوئی نہ کوئی ایسی شخصیت ملی کہ جسے پیش کر کے لوگوں نے چاہا کہ اس کو اپنے لیے آئیڈیل تسلیم کر لیں, رول ماڈل مان لیں, اس کے نقش قدم پر قدم جمائیں, یہ آپ کو کمال تک پہنچا دے گا. ہر قوم کے اندر ایک ایسی شخصیت پائی جاتی ہے. آپ یورپ میں چلے جائیں, ایک انسانی دیوتا کا تصور موجود ہے کہ جو انسان کو کمال تک لے جا سکتا ہے. آپ ویسٹ میں چلے جائیں, ایک سپر مین کا تصور موجود ہے جو انسان کو بلندی تک لے جا سکتا ہے. جس ملک میں جائیں آپ کو کوئی نہ کوئی شخصیت ایسی مل جائے گی. اب اتنی ساری شخصیات میں ہمیں وہ شخصیت کیسے ملے کہ جس کے قدموں پہ قدم جمائیں تو کمال تک پہنچ جائیں, جو ایسا انسان کامل ہو, جو ایسا قرآنی صفات کا جامع ہو کہ اس کی زندگی ہماری زندگی کو کامیاب کر دے, ہمارے قدم بہکنے نہ پائیں, ہم پھسلنے نہ پائیں. اگر پھسلیں, اگر گر جائیں, اگر ٹھوکر کھا جائیں, تو پھر اس کی سیرت کو دیکھ کر, اس کی زندگی کو دیکھ کر, اس کے کردار کو دیکھ کر کھڑے ہو جائیں اور اسی راہ پہ چلنے لگیں. ہم نے جس سے معلوم کیا اس نے کسی نہ کسی شخصیت کا نام پیش کیا. اب ان سب کو چھوڑتے ہوئے آئیے تلاش کریں. دیکھیے, پہلی چیز جو اس شخصیت میں ہونا چاہیے, کچھ اصول دیکھ لیں, اس لیے کہ کسی پہ تنقید نہیں کرنی بلکہ حقائق کو واضح کرنے کے لیے تلاش کرنا ہے تاریخ میں کہ وہ کون سی شخصیات ہو سکتی ہیں. ہم نے تلاش کرنا شروع کیا کہ کون ہے جو ان صفات کا جامع ہو,
कि जो हमें कमाल तक पहुंचा सके, जो हमें नक्श से बुलंदी तक ले जा सके। अब बहुत सारी शख्सियत हैं, लेकिन मैं आपसे एक सवाल करता हूं कि क्या कोई ख्याली शख्सियत, कोई अफसानवी किरदार, कोई कागजी पहकर हमें बुलंदी तक ले जा सकता है? एक अफसानवी किरदार पर्दे पर तो बड़ा अच्छा नजर आएगा, लेकिन हकीकी जिंदगी में जब उसे देखेंगे तो ऐन मुमकिन है जो पर्दे के ऊपर बड़े बड़े कारनामे अंजाम देता हुआ नजर आए, उसकी जिंदगी को आप देखें, तारीकियों में डूबी हुई है, ड्रग्स में डूबी हुई है, शराब का आदि बना हुआ है, खुदकशी के जरिए से अपनी जिंदगी का खात्मा कर रहा है। तो कोई ख्याली और अफसानवी शख्सियत ना हो, बल्कि पहली चीज एक तारीखी शख्सियत हो, एक हकीकी किरदार हो तारीख का, ताकि वो हकीकी किरदार हमारे सामने रहे और उसके मुताबिक हम अपने कदमों को बढ़ाते चले जाएं। दूसरी बात, बस मैं तेजी से गुजर रहा हूं, दूसरी चीज जो शख्सियत में होना चाहिए वो ये कि तारीखी होने के साथ साथ उसकी मुकम्मल सीरत रोशनी में हो। ऐसा ना हो कि कभी कुछ पहलू रोशनी में, कुछ पहलू तारीकी में, तो फिर कैसे हम उसके मुताबिक कदम बढ़ाएंगे। लिहाजा तारीखी हो, मुकम्मल तौर पे रोशनी में हो, हमारे सामने हो, रोशनी में खड़ा हुआ हो, हर हर जिंदगी का लम्हा उसकी वाजे हो। तीसरी चीज, क्या किसी जाहिल के कदमों पे कदम जमा के कोई कामयाबी की मंजिल तय कर सकता है? इसलिए कि हमारी हकीकत यह है, हमें बनना है नाकाबिल जिक्र से काबिल जिक्र, हमें जाना है पस्ती से बुलंदी पर, हमें जाना है नक्श से कमाल की तरफ। तो अब दुनिया में जितनी मुश्किलात पैदा होती हैं, वो मुश्किलात पैदा करती हैं जहालत, उन मुश्किलात को हल करता है इल्म। हम इब्तिदा हमारी क्या है, एक और हकीकत हमारे मुताल्लिक कुरान हकीम ने बयान की, वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातकुम ला तअलमून शैया, जब तुम अपनी माओं के बुतून से जाहिर हुए तो तुम कुछ जानते नहीं थे, फिर बतदरीज तुमने सीखना शुरू किया, जब सीखा तो तदरीजन मंजिलों को तय किया, आगे बढ़े, लेकिन जो सीखा वो कितना है? वमा ऊती तुम मिनल इल्म इल्ला कलीला, हमने तुम्हें कलील इल्म अता किया, यानी तदरीजन आगे बढ़ने के बावजूद तुम्हारा इल्म कलील है। तो अब इब्तिदा है जहालत से, बढ़ना है आगे, हकीकी इल्म की मेराज हासिल नहीं कर सकते। जितना आगे बढ़ते चले जाओगे उतने के आलिम बनते चले जाओगे, बाकी मामले में जाहिल रहोगे, इसलिए कि जो इल्म तुम्हें दिया गया है वो कलील है, कामिल इल्म नहीं अता किया गया, मुकम्मल इल्म नहीं दिया गया। और अब आगे बढ़ना है तो जाहिर है कि लाजिम है कि किसी ऐसे के नक्शे कदम मिल जाए। आप देखें जितनी मुश्किलात हैं, कौन पैदा करता है? खड़े हुए हैं साहब सड़क के किनारे, प्रोफेसर हैं, डॉक्टर हैं, साइंटिस्ट हैं, गाड़ी का बोनट उठाए हुए, कहा भाई क्या हुआ? कहने लगे गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। अरे साहब आप तो इतने बड़े आलिम हैं। कहा मैं जानता तो हूं मगर अपने मैदान का आलिम हूं, मैं जानता तो हूं मगर मुख्तसर जानता हूं। पता चला कि सब जानते हैं दुनिया में, लेकिन कितना जानते हैं? थोड़ा थोड़ा जानते हैं। तो अगर कुछ कुछ जानना है इंसान को तो उसे दर दर जाना पड़ेगा। अब जुमला कह के आगे बढ़ जाऊं अजीजों, शख्सियत ऐसी कामिल हो कि जिसके लिए कुरान कहता नजर आए, बल हुआ आयातुन बय्यनातुन फी सुदूरिल लजीना उतुल इल्म, कि देखो तुम्हारे लिए नमूने अमल वो बन सकते हैं कि जिन्हें इल्म ऐसा दिया गया है कि उनके लिए ये कुरान या आयात बय्यनात का मजमुआ ये खुली हुई निशानियों की तरह है, उनके रगो रेशे में इल्म है। जिस तरह पानी से नमी को जुदा नहीं किया जा सकता, जिस तरह नमक से नमकीनियत अलग नहीं की जा सकती, उसी तरह एक लम्हे के लिए भी उनसे इल्म को अलग नहीं किया जा सकता। उनके जहन में इल्म है,
قلب میں علم ہے, رگ و ریشے میں علم ہے, خون کے قطروں میں علم ہے. ایسا علم ہے کہ اگر سر و تن میں جدائی بھی کر دی جائے تو سر نو کے نیزہ سے تلاوت قرآن کر کے بتائے گا کہ علم کو الگ نہیں کیا جا سکتا. صلوات پڑھتے محمد و آل محمد. بار دیگر ایک بلند صلوات آپ حضرات پڑھیں تو بات آگے. آخری بات اس سلسلے کی اور اس کے بعد آج کے موضوع کی طرف آؤں. آخری بات کہ وہ کون ہو جو ہمارے لیے ایسا عملی نمونہ بن جائے. کیا کوئی, جیسے میں نے عرض کیا کہ کیا خود جاہل ہمیں جہالت سے نکال کے علم کی منزل تک لے جا سکتا ہے؟ نہیں لے جا سکتا. اسی لیے عالم کی اتنی تعریف ائمہ ہدا ائمہ طاہرین کی احادیث میں نظر آتی ہے کہ امام فرماتے ہیں شیطان کو ہزار عابدوں کے مرنے سے اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی ایک عالم کی موت سے ہوتی ہے. اتنی خوشی نہیں ہوتی عالم کی موت سے خوشی. کیوں؟ شاید اس لیے کہ ہزار عابد مل کے ایک عالم پیدا نہیں کر سکتے, لیکن اگر ایک عالم باعمل ہو تو ہزاروں عابد پیدا کر سکتا ہے. چوتھی بات جو آخری بات ہے اس سلسلے کی وہ یہ کہ کیا جو اپنی زندگی میں خود ناکام ہو زندگی کے کسی مرحلے میں وہ ہمیں کامیابی تک لے جا سکتا ہے؟ کہ نہیں, جو خود ناکام ہے وہ ہمیں کامیاب کیسے کر سکتا ہے. اچھا, کامیاب لوگوں کی داستانیں لکھی جاتی ہیں, کامیاب لوگوں پر فلمیں بنائی جاتی ہیں, کامیاب لوگوں کی مثالیں دی جاتی ہیں, اس لیے کہ کامیاب ہی دوسروں کو کامیاب کر سکتا ہے. لیکن کامیابی کے معیارات بھی الگ الگ ہیں. دنیا والوں نے کامیابی کے بہت سے معیارات بنائے. کسی کی نظر میں کھانے والا کامیاب, کسی کی نظر میں کھلانے والا کامیاب, کسی کی نظر میں جمع کرنے والا کامیاب, کسی کی نظر میں لٹانے والا کامیاب. تو اب کامیابی کے الگ الگ معیارات ہیں. جس سے سوال کریں کہ آپ کی نظر میں کامیاب کون ہے, کسی کی نظر میں کرسی اقتدار تک پہنچ جانا کامیابی, کسی کی نظر میں دولت حاصل کر لینا کامیابی, کسی کی نظر میں بہت بڑے عہدے پہ فائز ہو جانا کامیابی. ہر اعتبار سے لوگوں کی کامیابی کا معیار الگ الگ ہے. لہذا کوئی ایک میدان میں کامیاب ہے دوسرے میں ناکام ہے, مگر ہر ایک کا معیار الگ. تو اب اگر لوگوں سے پوچھیں گے کہ کامیاب کون, تو ہر ایک اپنی تعریف کرتا ہوا نظر آئے گا. کامیاب ایسا کامیاب ہو جو ہمارے لیے نمونہ عمل بن سکے, وہ ایسا کامل ہو, ایسا کامیاب ہو کہ اگر سر پہ ضربت بھی لگے تو کہے فز تو بے رب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. جس کی زندگی کا ہر لمحہ کامیاب ہو, یعنی کسی کی نظر میں کھانا کامیابی, کسی کی نظر میں کھلانا کامیابی, مگر پھر قرآن کی طرف آئیے, قرآن نے کھانے والوں کا قصیدہ نہیں پڑھا, کھلانے والوں کی شان میں سورہ دہر نازل ہو گیا. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. تو اب جب معلوم ہو گیا کہ کون ہے جو ہمیں نقص کمال تک پہنچا سکتا ہے, جو ایک تاریخی شخصیت ہو, ایک حقیقی کردار ہو, مکمل زندگی اس کی روشنی میں ہو, خود کامیاب ہو, ایسے درجہ علم پر فائز ہو کہ یہاں پہ آ کے عالم نہ بنے, وہاں سے علم لے کے آیا ہو, جب یہ ساری خصوصیات ایک جگہ جمع ہوں گی تب ہمیں ان افراد کی جماعت نظر آئے گی جو ہمیں کامیابی تک پہنچا دے. اور وہی وہ شخصیات ہوں گی کہ جن کے قدموں پہ قدم جمع کے ہم سفر طے کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے تو نقص سے کمال کی طرف بڑھیں گے, عبد سے عبدہو بن جائیں گے, منتظر سے منتظر ہو جائیں گے. ہم یہاں سے وہاں دیکھ رہے ہوں گے مگر وہاں سے خود آواز آئے گی, بتا تیری مرضی کیا ہے,
लेकिन इस मंजिल तक पहुंचने के लिए आना होगा उस दर तक कि जिसने हमें यह जिंदगी अता की उसने उन हस्तियों को हमारे लिए रहनुमा बनाया, उनके नक्शे कदम हमें कामयाबी तक पहुंचा सकते हैं। और उन्हीं हस्तियों तक जब हम पहुंच जाएंगे तो फिर हमें सिर्फ एक शख्सियत नजर नहीं आएगी, बल्कि उसका एहसान है, उसका करम है कि उसने एक पूरा सिलसिला दिया और उन शख्सियात की सिफात को अपनी सिफात का मजहर बनाया, उन्हें अपनी सिफात का मजहर बना के इस दुनिया में भेजा। खुद महमूद था, उन्हें मोहम्मद बनाया। वो आला था, उन्हें अली बनाया। वो फातिरु समावात था, उन्हें फातिमा बनाया। वो मोहसिन था, उन्हें हसन बनाया। वो कदीमुल एहसान था, उन्हें हुसैन बनाया। वो माबूद था, उन्हें जैनुल आबिदीन बनाया। वो बाकिरुल उलूम था, उन्हें मोहम्मद बाकिर बनाया। वो सादिकुल वाद था, उन्हें जाफर सादिक बनाया। वो काजिमुल गैस था, उन्हें मूसा काजिम बनाया। उसे रजा पसंद थी, इन्हें अली रजा बनाया। उसे तकवा महबूब था, इन्हें मोहम्मद तकी बनाया। वो नकी मिजाज था, इन्हें अली नकी बनाया। वो अस्कराना शान का हामिल था, इन्हें हसन अस्करी बनाया। वो खुद नजरों से गायब था, लिहाजा आखिरी को गैबत के पर्दे में रख दिया ताकि हिदायत भी होती रहे, रोशनी भी फैलती रहे। सलवात पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद। का तुम्हें कामयाबी हासिल करनी है, तुम्हें आगे बढ़ना है, तुम्हें अपने आप को बुलंद करना है, लिहाजा आ जाओ, इन हस्तियों से वाबस्ता हो जाओ। और वाबस्तगी कैसी, देखिए इन हस्तियों को जब हम देखेंगे तो इनकी सीरत के दो रुख हैं। एक रुख इनकी सीरत का मोजजाती रुख है। मोजजाती रुख इसलिए है कि दुनिया इन्हें अपने जैसा न समझ ले। दूसरा इनकी शख्सियत का इंसानी रुख है। इंसानी रुख हमारे लिए है कि जो कुछ इन्हें अमल करते हुए देखो, जब मोजजाती रुख को देखोगे तो इन्हें अपने जैसा नहीं समझोगे। जब इंसानी रुख को देखोगे तो उस रुख का, उस नूरानी सीरत का कि हर किरण ऐसी होगी कि अगर उस सीरत की एक किरण पूरी उम्मत के दिल पर पड़ जाए तो सबके कुलूब मुनव्वर हो जाएं, सबकी रूहें बेदार हो जाएं, सबकी शख्सियात बुलंद हो जाएं। इसी सिलसिले इस्मत व तहारत के दसवें ताजदार और सिलसिले इमामत के आठवें सुल्तान इमाम अली रजा अलैहि सलातो व सलाम, सलावात बुलंद आवाज से पढ़े मोहम्मद वाले, जिनके सिलसिले में खुद्दामुर रिजा के अराकीन की जानिब से ये तीन रोजा मजालिस का इनेकाद किया गया है और जिनकी शख्सियत का हर रुख हमारे लिए बेपनाह दर्स रखता है, आप देखते चले जाएं। देखिए एक कामिल शख्सियत वो होती है जो अज़दाद का मजमुआ हो, जिसके अंदर जिदें जमा हो जाएं। एक तरफ उसके अंदर वो शिद्दत और सलाबत पाई जाती हो कि अगर दुश्मनों के मुकाबले पे आ जाए तो फौलाद सिफत हो जाए, अगर दुश्मनों के मुकाबले पे आ जाए तो पैकर शिद्दत और सलाबत बन जाए। दूसरी तरफ जब अपनों के दरमियान आ जाए तो ऐसा महसूस हो किसी ने जख्मों पे मरहम रख दिया, ऐसा महसूस हो कि कोई है जिसके आने से लोगों की परेशानियां दूर हो गई, अपने गम भूल गए लोग। अज़दाद का मजमुआ है। जो फर्शी और अर्शी भी हो और इरफानी मंजिलों में वहां तक पहुंचा हुआ हो कि जमीन पर रहते हुए अर्श वालों में उसका तस्करा हो, जो दिन के उजाले में हुक्म खुदा से जब रिस्क हलाल तलाश करने के लिए निकले तो कभी यहूदी के बाग में मजदूरी करता हुआ नजर आए, कभी कुएं से पानी खींचता हुआ नजर आए, और रात की तारीकी में जब मुसल्ले इबादत पर आ जाए तो ऐसा आबिद और जाहिद हो कि खुद मालिक फख्र करता हुआ नजर आए कि देखो ये है वो बंदा, ये है वो बंदा जो बंदा नहीं बंदे मौला सिफात है, जो बंदगी से उठ के इस मंजिल तक पहुंच गया कि बंदा ये मौला सिफात बन गया।
جب اتنی زدیں جمع ہو جائیں شخصیت میں، ایسا اسداد کا مجموعہ بن جائے، تب وہ کامل شخصیت بنتا ہے جو ہر قدم پہ ہمارے لیے رہنمائی کر سکتا ہے. اور اگر اس آئینے میں حضرت امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت کو ہم دیکھیں، بلند صلوات پڑھیں محمد و آل محمد، تو آپ اندازہ کریں ایسی عظیم شخصیت کہ جو ایک طرف انگلی کے اشارے سے شیر قالین کو شیر مجسم کرتی ہوئی نظر آئے، اس کی جب سادگی کو دیکھتے ہیں، اس کی جب عملی زندگی میں انکساری کو دیکھتے ہیں، تواضع کو دیکھتے ہیں، تو عالم یہ ہے کہ حمام میں اگر ایک شخص یہ کہہ دیتا ہے کہ بھائی ذرا میری کمر کا میل صاف کر دو، تو تاجدار کائنات ہونے کے باوجود، امام وقت ہونے کے باوجود ذرا تردد نہیں کرتے، اس کی کمر سے میل صاف کرنے لگتے ہیں، اس کی کمر پر صابن لگانے لگتے ہیں. اور جب ایک شخص دیکھتا ہے وہ کہتا ہے یہ تم نے کیا غضب کیا، تو جانتا بھی یہ کون ہے، یہ امام وقت ہیں کہ جن سے تم نے خدمت لی ہے. تو ایک مرتبہ سر جھکا کے وہ کہتا ہے کہ مولا میں آپ کو نہیں پہچانتا تھا. کہا تو کیا ہوا، انسان ہی ہے جو انسان کے کام آتا ہے. ایسی شخصیت، ایسی جامع و صفات جب شخصیت ہو، تب ہمارے لیے ہر قدم کے اوپر رہنمائی کا سامان مہیا کر سکتی ہے. عزیز و رد دیکھتے چلے جائیں، امام کے زندگی کی جب بات ہوتی ہے تو سب سے زیادہ جو موضوع زیر بحث آتا ہے وہ ہے امام کی ولی عہدی. امام نے کیوں ولی عہدی قبول کی، حاکم وقت نے کیوں امام کو ولی عہد بنایا، آخر سبب کیا تھا، کیا مقصد تھا جو امام حاصل کرنا چاہتے تھے، کیوں ولی عہدی کو قبول کیا. اگر اس سلسلے میں آپ تحقیق کریں، علماء یہاں موجود ہیں، ارباب فہم و دانش موجود ہیں، آپ ذرا سا اس پر توجہ کریں. کہا جاتا ہے، بہت ساری باتیں مخالفین کی طرف سے کہی گئیں، کہا صاحب بات یہ ہے کہ مامون نے اس لیے امام کو ولی عہد بنایا تھا کہ مامون تفضیلی تھا، وہ مولا کائنات سے بے پناہ محبت کرتا تھا اور ان کو فضیلت دیتا تھا اوروں پر، لہذا شیعہ ہونے کی بنیاد پر اس نے امام کو ولی عہد بنایا، محبت کی بنیاد پر ولی عہد بنایا. کہ ولی عہد، اور اس کے لیے دلیلیں پیش کی جاتی ہیں، کہ ولی عہد بنایا اس لیے ولی عہد بنایا کہ امام کا چاہنے والا تھا، جس کی دلیل یہ ہے کہ اس نے اپنی بیٹی امام کو دی. وہ فدق امام کو واپس کرنا چاہتا تھا، وہ امام کو لوگوں کے درمیان مقابلے کے لیے، لوگوں کے درمیان مولا کے علم کی فضیلت کو ثابت کرنے کے لیے ہر کوشش کرتا تھا سرکاری سطح پر. وہ قرآن کو مخلوق مانتا تھا، جو شیعوں کا عقیدہ ہے. کہ یہ سارے اسباب ہیں کہ جس کی وجہ سے اس نے امام کو ولی عہد بنایا. ایک دوسرا گروہ ہے، اس نے کہا کہ نہیں، ولی عہد بنانے کا اصل سبب یہ ہے کہ اس کو یہ دنیا کے سامنے ظاہر کرنا تھا کہ نعوذ باللہ اہل بیت کا تقدس، ان کا تقوی، ان کا علم، ان کا فضل، یہ سب دنیا کو دکھانے کے لیے ہے. ورنہ حقیقت میں جیسے ہر ایک کے دل میں حکومت کی طمع ہوتی ہے، جیسے ہر ایک حریص ہوتا ہے ملک کا، اس طرح نعوذ باللہ ان کو بھی اگر موقع مل جائے تو یہ بھی ولی عہدی قبول کر کے یہ ثبوت فراہم کرنا تھا تاریخ میں کہ یہ بھی حرص و حوث رکھتے ہیں، یہ بھی طمع رکھتے ہیں حکومت کی، جس کی وجہ سے ولی عہدی قبول کی. یہ دو نظریہ، لیکن حقیقت کیا ہے؟ اگر آپ اس پوری تاریخ کا جائزہ لیں تو نظر آئے گا کہ بنی عباس کے یہ حکمران، ان کی ایک خصوصیت یہ تھی کہ یہ پبلک ریلیشن میں اپنا جواب نہیں رکھتے تھے. بہترین سڑکیں، عالیشان مسجدیں، اونچی عمارتیں، بہترین قسم کی لائبریری، بیت الحکمہ، ہاؤس آف وزڈم، کہ جس کے اندر تمام علوم 400 سال تک ان علوم کا تذکرہ رہا اور آج تک جاری ہے. کہ اس وجہ سے لوگوں کے درمیان، غیروں کے درمیان ان کی امیج بہت اچھی تھی. اور امام کے سامنے سب سے بڑا چیلنج یہ تھا
कि इनका बातिन का किरदार जो लोगों को नहीं मालूम है उसको दुनिया के सामने लाया जाए। दूसरे, जिस तरह ये दीन को बर्बाद कर रहे हैं, जिस तरह ये शरीयत को पामाल कर रहे हैं, शरीयत का तहफ्फुज यानी आलम यह है इस दौर में अगर आप देखें तो आलम क्या है कि एक तरफ मादा परस्ती का आलम यह है कि अगर एक कसीदा कोई दरबारी शायर कह देता है तो उसका मुंह मोतियों से भर दिया जाता है, उसे सोने से तोल दिया जाता है। दूसरी तरफ जो दीदार तबका है उसका आलम यह है कि सादात पर फाके हो रहे हैं। इमाम के खानदान के एक शख्स ने देखा कि एक बुरका पोश मौजमा ऊंटों की एक कतार जा रही है, उसके पीछे आहिस्ता आहिस्ता चल रही है और जो गेहूं गिरते जाते हैं उनको जमा करती जाती है। एक मर्तबा करीब आए, कहा कि आपकी ऐसी क्या मजबूरी है कि ये गंदुम जो गिर रहा है इसको आप जमा कर रही हैं? कहा मैं औलाद फातिमा में हूं और आज तीसरा दिन है कि मेरे घर पे फाका है, लिहाजा इस मजबूरी ने मुझे इस बाजार तक पहुंचा दिया। अब कोई सिवाय इसके चारा एकार न था कि इस गंदम को जमा करूं और अपने बच्चों का पेट किसी तरह भरूं। जो हुकूमत के आवाज में आवाज मिलाने वाले हैं उनके लिए हर तरह की आराम और आसाइश है, और जिनके सदके में यह कायनात खल्क हुई है वो कभी कैद खाने के अंदर है, कभी जहर दिया जा रहा है, कभी जंजीरें पहनाई जा रही हैं। ऐसे में बड़ा चैलेंज है इमाम के सामने कि अपने चाहने वालों का तहफ्फुज किया जाए। हकीकी पैगाम जो उलूम आले मोहम्मद का है, जो मकतबे तशय्यों के ऊपर खतरा है, उस खतरे को दूर किया जाए। अपने चाहने वाले जो आहिस्ता आहिस्ता इस फरेब नजर में मुबतला होते जा रहे हैं उनको वापस पलटाया जाए। लिहाजा अब कोई रास्ता नहीं है सिवाय इसके कि या तो इस वली अहदी का इनकार करके इमाम अपनी जान का नजराना पेश कर दें, जबकि इमाम जानते हैं कि इस वक्त शहीद हो जाना वो फायदा नहीं पहुंचाएगा कि जो हकीकत में शहादत से फायदा हासिल होना चाहिए, मकतबे तशय्यों की हिफाजत नहीं हो पाएगी, उलूम मोहम्मद मोहम्मद वाले मोहम्मद की नशर व इशात रुक जाएगी। लिहाजा जिस इमाम ने 35 साल अपने बाबा के जेर इमामत गुजारे थे, अब इमाम ने मजबूरन वली अहदी को कबूल किया और कबूल करने पर जब एतराज हुए तो इमाम ने खुद ही इसका जवाब भी दे दिया। आने वाला आया और बड़ी गुस्ताखी के लहजे में कह रहा है कि ए मौला, नहीं बल्कि अंदाज बदला हुआ है, कहा आपको अली का बेटा कहते हुए नऊज़ बिल्लाह मुझे शर्म महसूस होती है, इसलिए कि आपने तागूत की इताअत कबूल कर ली, आपने हाकिम वक्त की वलीहदी को कबूल कर लिया। इमाम ने सुना और उसके बाद जो जवाब इमाम ने दिया उसका मफहूम यह है। इमाम कहते हैं कि ये बता कि काफिर बेहतर है या जाहिरी मुसलमान? का जाहिरी मुसलमान बेहतर है। का फिर यह जवाब दे कि जनाब यूसुफ ने अजीज मिस्र का वजीर बनना कबूल कर लिया इसलिए कि उनके सामने एक बड़ा हदफ मौजूद था, उस हदफ को हासिल करने के लिए एक काफिर का वजीर बनना कबूल कर लिया ताकि अल्लाह का पैगाम पहुंचाया जा सके। मेरे सामने भी एक बहुत बड़ा हदफ मौजूद है इसलिए मैंने इसकी वलीहदी को कबूल किया है। सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो एक तरफ ये पैगामात हैं जो इमाम दे रहे हैं, बहुत बड़ा हदफ है, चैलेंजेस हैं बहुत सारे जो इमाम के सामने हैं। जाहिरी तौर पर बड़े अच्छे बनने वाले हुक्मरान, बातिनी तौर पर इनका आलम यह है कि हाकिम बैठा हुआ है, उसके सामने काजीउल कुज़ात मौजूद है, चीफ जस्टिस, और उससे कहता है कि ये जो मैंने यहया इब्ने अब्दुल्ला इब्ने हसन इब्ने अली इब्ने अबी तालिब से मुआहदा किया है कि तुम मेरे खिलाफ इकदाम न करना, मैं तुम्हारे खिलाफ कोई इकदाम न करूंगा,
میرا دل چاہتا ہے کہ یہ معاہدہ کسی طرح ختم ہو جائے اور میں اپنے دشمن کو ختم کر دوں، اپنے دشمن سے نجات حاصل کر لوں۔ جیسے یہ سنا، وہ چیف جسٹس جو سامنے بیٹھا ہوا ہے اس نے اپنے پہلو سے خنجر نکالا، اس معاہدے کو چاک چاک کیا، اپنے قدموں کے نیچے ڈالا اور کہا لے یہ معاہدہ ختم ہو گیا، اب تو جیسے چاہتا ہے اپنے دشمن کے ساتھ سلوک کر۔ اولاد امام حسن میں جناب یحییٰ ابن عبداللہ، ان کے ساتھ معاہدہ، مگر چیف جسٹس جیب میں رکھا ہوا ہے، قاضی القضات اشاروں پر چل رہا ہے، اب کرے تو کیا کرے۔ لہذا عالم یہ ہے کہ یہ ایک طرف، یہ دوسری طرف بہت تیزی سے عرض کروں کہ ابن قحطبہ امام کے اس کے حاکم کے سامنے بیٹھا ہوا ہے اور آ کے کہتا ہے حمید ابن قحطبہ کہ یہ بتا میں تجھ سے کتنی محبت کرتا ہوں، اے مامون تجھے اس کا کچھ احساس ہے، اے حاکم تو جانتا ہے اس بات کو کہ کتنی محبت کرتا ہے؟ کہ اتنی محبت کرتا ہوں کہ میں تجھ پر اپنا مال قربان کر سکتا ہوں۔ کہ تیرے مال کی ضرورت نہیں ہے، پھر خاموش ہو گیا۔ کہ میں اپنی اولاد تجھ پر قربان کر سکتا ہوں، کہ اس سے بڑھ کے دعویٰ کر۔ کہ میں اپنی جان تجھ پر قربان کر سکتا ہوں، کہ مجھے تیری جان کی ضرورت نہیں ہے۔ بس ایک مرتبہ خاموش ہو کے سوچا کچھ دیر اور اس کے بعد کہا میں اپنا ایمان تجھ پر قربان کر سکتا ہوں۔ کہا ہاں، اب تو نے بتایا کہ تیرا دعوی محبت سچا ہے، جا اور اپنے ایمان کو مجھ پر قربان کر دے، میرا یہ غلام ہے، اس غلام کو لے کے چلا جا۔ تین حجرے ہیں جو لوگوں کی نگاہوں سے مخفی ہیں، ان تین حجروں کے اندر میرے دشمن ہیں جو قید ہیں، جا ان سب کو قتل کر کے اپنی محبت کا ثبوت فراہم کر۔ غلام کو لے کے چلا، پہلے حجرے میں پہنچا، سادات کرام میں سے 20 عظیم ترین شخصیات موجود ہیں، زنجیروں میں جکڑی ہوئی، ان 20 کے 20 کو شہید کیا، سر و تن میں جدائی کی، اگلے حجرے کے اندر داخل ہوا، 20 اور شخصیات موجود ہیں ان کو قتل کیا، تیسرے حجرے میں آیا، 20 اور مرد موجود ہیں، 60 لوگوں کو قتل کرنے کے بعد، شہید کرنے کے بعد حاکم کے پاس آیا، کہا اب تو تجھے میری محبت پر یقین آ گیا؟ کہا ہاں اب یقین آ گیا، اس لیے کہ ایک ہی وقت میں تو نے اتنے لوگوں کا خون بہا دیا۔ عزیزو، یہ ہے ان کا باطنی چہرہ، یہ ہے ان کے اندر کی شخصیت، یہ ہے ان کا کردار جو دنیا کی نگاہوں کے سامنے نہیں ہے۔ جتنے چاہنے والے ہیں، کہ نہ ہمیں چاہنے والے برداشت ہیں، نہ ہمیں احترام کرنے والے برداشت ہیں، ان سب کو ختم کر دیا جائے۔ امام کے سامنے ایک چیلنج ان چاہنے والوں کی حفاظت کرنا ہے، دوسرا چیلنج مکتب تشیع کی حفاظت کرنا اور ان علوم کو آگے بڑھانا جنہیں لوگ بھول چکے ہیں، تیسرا چیلنج جو اپنے دور ہوتے جا رہے ہیں، جو فریب نظر میں مبتلا ہے، دنیا پرستی میں گرفتار ہوتے جا رہے ہیں، ان کو یہ احساس دلانا کہ یہ دنیا پردہ ہے جو آخرت پر پڑا ہوا ہے۔ یہ دنیا کیا ہے؟ کہ یہ ایک پردہ ہے، واپس پلٹ کے آؤ، تم کہاں جا رہے ہو، کس منزل کے اوپر پہنچ رہے ہو۔ لہذا امام نے چاہنے والوں کو پیغام دینے کے لیے، محفوظ کرنے کے لیے اس ولی عہدی کو قبول کیا، اور جو کچھ امام نے حاصل کیا واضح طور پہ پہلے کہہ دیا کہ سیاسی امور میں میں کسی قسم کی مداخلت نہیں کروں گا، لیکن یہ جو تو نے بیت الحکمہ بنایا ہے، اس کے اندر جتنے ترجمے ہوں گے، اس لیے کہ ہر طرف سے حملہ، دہریوں کا حملہ، مجوسیوں کا حملہ، یہودیوں کا حملہ، عیسائیوں کا حملہ، اسلام دشمنوں کا حملہ، یونان سے فلسفہ آ رہا ہے، بہت بڑا پادری ہے کہ جس نے یونان کے فلسفے کی کتابوں کو آگ لگانے کا حکم دے دیا کہ ان کتابوں کی ضرورت نہیں ہے، ان کو ضائع کر دیا جائے۔ یہ پتا چلا مامون کو کہ ان ساری کتابوں کو وہاں سے منتقل کر دیا جائے، آگ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، انہیں ہماری لائبریری میں پہنچا دیا جائے۔ لائبریری میں پہنچایا گیا اور اس کے بعد ان کا ترجمہ شروع ہوا، پرشین لٹریچر، گریک لٹریچر، اس سب کا ترجمہ ہو رہا ہے، اور بہت بڑا کارنامہ بنا کے اسے پیش کیا جا رہا ہے، لیکن اس سے جو لوگوں کے اندر فکری طور پر پریشانیاں پیدا ہو رہی ہیں، جو بہک رہے ہیں لوگ، ان سب کو بھی محفوظ کرنا ہے۔
لہذا ان سارے اہداف کو سامنے رکھتے ہوئے امام نے اس ولی عہدی کو قبول کیا, اور کس کس انداز سے امام نے تحفظ کیا ہے وہ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں. یہاں سے آگے بڑھتے ہوئے پہلے تو یہ بتایا اپنے چاہنے والوں کو کہ یہ دولت, یہ حکومت, یہ دنیا کی چمک دمک یہ بہت بڑی نعمت نہیں ہے, یہ سب ختم ہو جانے والا ہے, لیکن تمہارے دل میں جو ہماری محبت پائی جاتی ہے وہ بہت بڑی نعمت ہے. اور اس سلسلے میں متوجہ کیا تین معصومین کے اقوال سامنے, لیکن امام نے خصوصی طور پر کہا کہ یہ محبت جب محسوس کرو, جب اپنے دلوں میں ہماری محبت کی ٹھنڈک محسوس کرو تو اپنی ماں کو دعائیں دو, اپنی ماں کا شکریہ ادا کرو. امام پیغام دے رہے ہیں کیوں؟ اس لیے کہ ہماری محبت ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی. بھائی دست ادب جوڑ کے یہاں پہ ایک بات عرض کروں, مولا دنیا محبت کو تشبیح دیتی ہے حرارت سے, گرمی سے, شولا, چنگاری, پتنگا, آگ, آگ کا دریا کہہ دیا غالب نے, مگر امام نے نہیں کہا کہ جب ہماری محبت کی گرمی محسوس کرو, جب ہماری محبت کی ٹھنڈک محسوس کرو تو اپنی ماں کے حق میں دعا کرو. اے مولا دنیا تو محبت کو گرمی کہتی ہے, حرارت کہتی ہے, شولا کہتی ہے, آپ محبت کو ٹھنڈک کا یہی فرق تو بتانا ہے کہ دنیا کی محبت آگ ہے جس میں عاشق کا دل جلتا ہے, لوگ خوش ہوتے ہیں, لیکن ہماری محبت وہ ہے جس میں عاشق کا دل ٹھنڈا ہوتا ہے, لوگ جلتے ہیں. کہا اس محبت کی حفاظت کرو, یہ یوں نصیب نہیں ہوتی, اس محبت کی حفاظت کرو. اور یاد رکھو یہ تم دنیا کے پیچھے دوڑ رہے ہو, لیکن اگر تم تھوڑے رزق پر راضی ہو جاؤ, تھوڑی نعمتوں پر راضی ہو جاؤ تو اللہ تھوڑے عمل پر راضی ہو جائے گا. تم تھوڑی نعمتوں پر راضی ہو جاؤ, اللہ تھوڑے عمل پر تمہارے راضی ہو جائے گا. اور چاہنے والوں کو مسلسل پیغام دے رہے ہیں, بلا رہے ہیں, بتا رہے ہیں, دیکھو محسوس کرو یہ دور کیسا دور ہے, تم کس دور میں زندگی گزار رہے ہو, ذرا اپنے اوپر نظر ڈالو, ذرا دیکھو پورا طرح سے اگر دیکھیں تو معاشرہ تباہ ہو چکا ہے. جیسے پانچویں اور چھٹے امام کو موقع مل گیا تھا, بنی عباس اور بنی امیہ کی تلواریں ٹکرا رہی تھیں, ایسے ہی امام کو موقع ملا, اس لیے کہ امین اور مامون کی تلواریں ٹکرا رہی ہیں, امین کو قتل کر کے مامون اس اقتدار کا مالک بنا ہے, لہذا اب اس کو ضرورت ہے ایک ایسی شخصیت کی کہ جس کی وجہ سے جو عرب دنیا ناراض ہو گئی ہے وہ راضی ہو جائے. امام کو ولی عہد بنا کے پیغام دے دیا کہ اے عباسیوں اگر مجھ سے ناراض رہو گے تو یاد رکھو میں اس حکومت کو منتقل کر دوں گا بنی ہاشم میں, علویوں میں منتقل کر دوں گا. یہ ایک دھمکی تھی, یہ ایک پیغام تھا, اور دوسری طرف یہ بتانا بھی مقصود تھا میں نے اپنے بھائی کو حکومت کے لیے قتل نہیں کیا, حکومت کے معاملے میں تو میں اتنا فراخ دل ہوں کہ میں غیروں کو ولی عہد بنانے پر تیار ہوں. اور امام سامنے رہے تو امام پہ نظر رہے, ہر وقت امام پہ نظر رکھی جائے تاکہ رابطہ عوام سے امام کا ہونے نہ پائے, عوام سے رابطہ ختم ہو جائے. یہ سارے اسباب ہیں. امام ہر چیز کو محسوس کرتے ہوئے آہستہ آہستہ پیغامات کو پہنچا رہے ہیں, معاشرے کو واپس لا رہے ہیں. یہ تمہیں کیا ہو گیا, واپس آؤ, وہ معاشرہ بناؤ, پھر سے وہ آقا اور غلام کا فرق پیدا ہو چکا ہے, پھر سے گورے اور کالے کا کی تفریق تفاوت آ گیا ہے, واپس پلٹو دیکھو قرآن کیا کہہ رہا ہے, آؤ واپس آؤ. لہذا جب بھی دسترخوان بچھتا ہے, شیخ صدوق علیہ الرحمہ, شیخ عباس قمی سب نے تفصیل کے ساتھ ان سارے واقعات کو لکھا کہ جب بھی دسترخوان بچھتا ہے امام اس وقت تک لقمہ نہیں توڑتے جب تک سارے غلاموں کو دسترخوان کے اوپر نہ بٹھا لیں. حد یہ ہے کہ استبل میں کام کرنے والے سائز کو اور حجام کو بھی اپنے ساتھ دسترخوان پر بٹھاتے ہیں تاکہ لوگوں کو یہ پیغام مل جائے کہ تم نے جو معیار بنا لیا یہ معیار غلط ہے, قرآن کے معیار پر واپس پلٹو, آؤ اس طرف آؤ.
کہ جس کو پیغام کو ہمارے نانا نے آخری خطبے میں دیا ہے جسے تم بھول چکے ہو. لہذا تمام محل کے اندر رکھا گیا, تمام پردے اتروا دیے, غلاموں کے لباس سلوا دیے امام نے, غلاموں کو اپنے ساتھ شریک کیے ہوئے ہیں, گفتگو ہو رہی ہے, مجلس میں بیٹھتے تو اس انداز سے کہ کبھی کسی نے امام کو پیر پھیلا کے بیٹھے ہوئے نہیں دیکھا, ٹیک لگا کے بیٹھے ہوئے نہیں دیکھا, کبھی کسی کی بات کو نہیں کاٹتے تاکہ عملی طور پہ لوگوں کو واپس بلایا جا سکے. اور پھر ان سے کہتے ہیں یہ تم نے کیا طریقہ اختیار کر دیا, لوگوں سے معاملات میں آگے بڑھتے ہو لیکن معاملات کو طے نہیں کرتے. یاد رکھو جب کسی سے کوئی معاملہ طے کرو پہلے مزدوری طے کر لو, اس کے بعد معاملے کو آگے بڑھاؤ, لکھ لو معاملے کو تاکہ کسی قسم کا اختلاف بعد میں پیدا نہ ہو. یہ پیغامات ہیں امام دے رہے ہیں برابر. کہا یہ تم معاشرہ کس رخ کے اوپر جا رہا ہے, تم کہاں چلتے چلے جا رہے ہو؟ قرآن آواز دے رہا ہے نا ہمیں, پکار رہا ہے اینا تذہبون اینا تذہبون, تم کہاں جا رہے ہو بندو, بڑھتے چلے جا رہے ہو ایک رخ پہ. امام بھی پکار رہے ہیں تم کہاں جا رہے ہو, کس طرف جا رہے ہو؟ یاد رکھو تم میں بہترین مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے مسلمان کو اذیت نہ پہنچے. پیغمبر کے پیغام کو دہرا رہے ہیں, یاد دلا رہے ہیں کہ تم میں معاشرے کے لیے بہترین وہ ہے کہ جس کا وجود معاشرے کے لیے زیادہ فائدہ مند ہو, جو جتنا مفید ہے معاشرے کے لیے وہ اتنا ہی زیادہ بلند ہے, وہ اتنا ہی زیادہ باوقار ہے. ان تعلیمات کو اپنے رگ و ریشے میں بسا لو تاکہ تم ان حالات کا مقابلہ کر سکو. مگر دشمن دیکھ رہا ہے امام کی بڑھتی ہوئی مقبولیت, لوگوں کے درمیان دلوں پہ امام کی حکمرانی, رمضان میں امام کو ولی عہد بنایا اور عید کی نماز پڑھانے کے لیے امام انکار فرما رہے ہیں مگر کہا کہ نہیں آپ کو جانا پڑے گا نماز عید پڑھانے کے لیے. امام نے کہا اچھا میں جاؤں گا مگر اسی شان سے جاؤں گا کہ جس شان سے میرے جد رسول اللہ اور میرے جد علی مرتضی جایا کرتے تھے. اور اب جو امام نکلے ہیں بیت الشرف سے برآمد ہوئے تو رسول کا امامہ لگائے ہوئے, رسول اللہ کا لباس پہنے ہوئے, برہنہ پا پنڈلیاں نمایاں, چند قدم بڑھے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کے صدائیں بلند کی. ایک جم غفیر ہے جو امام کی زیارت کے لیے موجود ہے, چھتوں کے اوپر, سڑکوں کے اوپر, بازاروں کے اندر فوجی ہیں جو اپنی اپنی سواریوں کے اوپر موجود ہیں. جب اس شان سے امام کو آتے ہوئے دیکھا کہ پا برہنہ ہیں تو اپنے لباسوں سے خنجر نکال کے اپنے جوتوں کے تسمے کاٹ ڈالے, اپنے نالین پھینک دیے, سواریوں سے اتر گئے اور امام کے ہم قدموں کے اللہ اکبر اللہ اکبر. ایسا محسوس ہوتا تھا کہ در و دیوار سے آواز آ رہی ہے تکبیر کی. یہ پیغام حاکم تک پہنچا کہ اگر آج امام عیدگاہ تک پہنچ گئے تو وہ وقت دور نہیں ہے کہ تیری سلطنت کا خاتمہ ہو جائے گا, انقلاب آ جائے گا عوام میں. لہذا آپ پیغام بھیجا کہ آپ واپس تشریف لے آئیے. امام کو واپس بلایا گیا اور اب ایک پرخاش ہے جو پیدا ہو گئی. اب جانتا ہے کہ یہ مقبولیت اگر اسی انداز سے بڑھتی رہی, اگر لوگ اسی طرح امام کی خدمت میں حاضر ہوتے رہے تو پھر وہ وقت دور نہیں ہے کہ لوگ امام کے حق میں کھڑے ہو جائیں, یہ حکومت جاتی رہے. لہذا اب عداوت دشمنی کس طرح سے نکالی جائے, کیسے امام کو ختم کیا جائے. یہاں امام کا ایک چاہنے والا بیان کرتا ہے کہ میں امام سے ملاقات کرنے کے لیے پہنچا تو معلوم ہوا کہ مامون کے محل میں امام کی شہادت کی خبر پھیلی ہوئی ہے, امام انتقال کر گئے, یہ خبر عام ہے لیکن اس خبر کی تصدیق نہیں ہو سکی. کام میں حیرت میں تھا کیسے اس بات کا پتہ چلے کہ مامون کے سپہ سالاروں میں سے ایک شخص جو امام کا چاہنے والا تھا اس سے میری ملاقات ہوئی. میں نے اس سے پوچھا کہ اس خبر کی حقیقت کیا ہے, اس نے کہا اس خبر کی حقیقت یہ ہے کہ رات نصف شب کے بعد مامون نے ہمیں اپنے دربار میں بلایا,
زہر میں بجھی ہوئی تلواریں رکھی ہوئی تھیں، 30 سپاہیوں کا انتخاب کیا گیا تھا، اس نے عہد و پیمان لیا کہ اس راز کو کہیں ظاہر نہ کرو گے، اور اس کے بعد کہا جاؤ ان تلواروں کو لو، امام کے حجرے میں تشریف جاؤ، امام اپنے حجرے میں تشریف رکھتے ہیں، جاؤ ان تلواروں سے حملہ کرو، اتنی تلواریں چلاؤ کہ امام کا جسم قیمہ قیمہ ہو جائے، پھر اسی بستر کے اندر لپیٹ دو اور واپس آ کے مجھے خبر دو تاکہ میں صبح لباس سوگواری پہن لوں اور سب کو یہ خبر دے دوں کہ امام رات انتقال کر گئے۔ کہا ہم نے اسی طرح کیا، میں اگرچہ اس میں حصہ نہیں لے رہا تھا لیکن مجبور تھا ورنہ قتل کر دیا جاتا۔ کہا میں بھی ان لوگوں کے ساتھ وہاں پہنچا اور پیچھے کھڑا ہو گیا، انہوں نے تلواریں نکالی، تلواریں چلانا شروع کی، اتنی تلواریں چلائیں کہ ہمیں یقین ہو گیا کہ امام شہید ہو گئے، بستر میں لپیٹا، واپس آئے، مامون کو آ کے اس کی اطلاع دی، صبح مامون نے لباس سوگواری پہ پہنا، یہ پیغام سب کو دے دیا کہ امام انتقال کر گئے۔ کہا لیکن پھر اس نے کہا کہ چلو ذرا ایک نظر میں بھی تو جا کے دیکھوں۔ کہا اب جب امام کے حجرے کے باہر پہنچے تو اندر سے تکبیر کی آواز آ رہی تھی۔ کہا ہارون کے اوپر ہیبت طاری ہو گئی، اندر داخل ہوا تو کیا دیکھا کہ امام محراب میں عبادت کر رہے ہیں۔ فوراً آیا، لباس سوگواری کو اتارا، ہم سب کو بلایا اور کہا میں تمہیں قسم دیتا ہوں اس بات کو کسی کے اوپر ظاہر نہ کرنا، یہ راز کسی کے سامنے نہ فاش کرنا کہ میں نے امام کو قتل کرنے کی کوشش کی ہے۔ عزیز و برابر یہ کوششیں ہیں، اور اسی میں جب ناکام ہوا تو اب اپنے دربار میں دوسرے فرقوں کے علماء کو جمع کیا اور ان کے سامنے چاہتا ہے کہ ایسے سوالات کیے جائیں کہ جن کے جواب وہ قبول نہ کریں۔ فضل ابن سہل جو وزیر ہے اس سے کہلایا امام کو کہ آئیے، کچھ لوگ مناظرے کے لیے آئے ہیں۔ فضل ابن سہل پہنچا، امام کو اطلاع دی، اس وقت نوفل نام کا ایک شخص امام کے پاس بیٹھا ہوا تھا، اس نے امام سے کہا کہ مولا یہ جو اس نے اپنے دربار میں جمع کیے ہیں آپ ان کا مقابلہ کیسے کریں گے، آپ انہیں کیسے مطمئن کریں گے؟ امام نے کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ آپ جو دلیل بھی ان کے سامنے دیں گے وہ اس دلیل کو قبول نہیں کریں گے، اس لیے کہ نہ وہ قرآن کو تسلیم کرتے ہیں نہ حدیث پیغمبر کو تسلیم کرتے ہیں، تو پھر ان کا جواب کیسے دیا جائے گا؟ امام مسکرائے اور مسکرا کے کہا ہم انہیں انہی کی کتابوں سے جواب دیں گے۔ اور اس کے بعد امام تشریف لائے، تاریخ کا بہت بڑا مناظرہ کہ جہاں رسول جالوت موجود ہے، جاسلیق اعظم موجود ہے، دہریے موجود ہیں اور امام سے مقابلہ ہے۔ رسول جالوت کھڑا ہو کے کہتا ہے میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں، سوالات کیے، امام نے جواب دیا، اس کے بعد کہا اب میرے سوال کرنے کی باری ہے، بس ایک دو باتیں عرض کر کے اجازت لے رہا ہوں آپ سے۔ کہا اب میں سوال کروں گا۔ کہا جی پوچھئے۔ کہا یہ بتا اب معلوم کرنا شروع کیا، کیوں جناب عیسیٰ کو تم خدا مانتے ہو؟ کہا اس لیے کہ عیسیٰ نے مردوں کو زندہ کیا، بیماروں کو شفا دی۔ امام نے کہا اچھا، اگر اس کا جواب میں تمہاری کتابوں سے پیش کروں مانو گے؟ کہا کیوں نہیں مانوں گا۔ بس امام نے بیان کرنا شروع کیا، کبھی رسول جالوت کی طرف تصدیق کے لیے اشارہ کرتے ہیں، کبھی جاسلیق اعظم کی طرف۔ کہا یہ بتا، حضرت حزقیل نے 35,000 لوگوں کو زندہ کیا، جناب ابراہیم نے پرندوں کو قیمہ قیمہ کیا پھر ان کو زندہ کیا، بنی اسرائیل کے ایک نبی نے بستی کو دیکھا کہ طاعون سے ساری بستی مر چکی ہے، ہڈیاں بھی شکستہ ہو چکی ہیں، پھر اللہ سے دعا کی، پوری بستی کے لوگ زندہ ہو گئے۔
ہمارے جد رسول اللہ سے لوگوں نے مطالبہ کیا کہ سابق کی امتوں میں سے کسی امت کے افراد کو گواہی دلوائیے تاکہ ہم قبول کریں. آپ نے مولا کائنات کو بھیجا, انہوں نے قبرستان میں آ کے آواز دی, بنی اسرائیل کے کچھ لوگ اپنے بالوں کو جھاڑتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے, انہوں نے گواہی دی. جناب موسیٰ اپنے ساتھیوں کے ساتھ پہنچے جن کی ضد یہ تھی کہ ہم اللہ کا دیدار کریں گے. اس کے بعد تجلی کو دیکھ کے سب مر گئے, ایک بھی زندہ نہ رہا. پھر جناب موسیٰ نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا, وہ 70 افراد پھر سے زندہ ہو گئے. کہا اگر زندہ کرنا ہی خدا ہونے کی دلیل ہے تو ان سب کو بھی خدا مانو. خاموش ہو گیا, اس کا کوئی جواب نہیں. اس کے بعد امام آگے بڑھے, امام نے آگے سوال کیا کہ یہ بتاؤ اگر یوحنا کے ذریعے سے ہم اپنے جد کی نبوت کو ثابت کر دیں تو کیا تو اسلام قبول کر لے گا؟ کہا ہاں میں قبول کر لوں گا مگر دو گواہ گواہی دیں. امام نے کہا ہاں دو گواہ گواہی دیں گے. اس کے بعد ایک روم سے آیا ہوا عیسائی سامنے بیٹھا تھا, اس کی طرف متوجہ ہوئے اور اس سے کہا کہ یہ بتا تو کتابوں کا حافظ ہے, انجیل تجھے یاد ہے؟ کہا ہاں میں انجیل کا حافظ ہوں. کہا پھر میں انجیل سے ایک عبارت پڑھتا ہوں, تو تصدیق کر. امام نے انجیل سے ایک عبارت پڑھنا شروع کی اور جہاں پیغمبر کی نبوت کا ذکر تھا وہاں آ کر رک گئے. کہا بتا کیا یہ عبارت انجیل کی ہے؟ اس عیسائی نے کہا بخدا یہ انجیل کی عبارت ہے. رسول جالوت کی طرف متوجہ ہوئے, کہا تیرا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ کہا ہاں اس کے اندر نبی کے آنے کی خبر ہے, ان کے وصی اور ان کے اہل بیت کا ذکر ہے, لیکن شخصیت کا تعارف نہیں کرایا گیا, تشخص نہیں ہے, زمانہ نہیں بتایا گیا کہ کون سا زمانہ ہے. امام نے کہا اچھا اور ایک عبارت پڑھتا ہوں. اور ایک عبارت پڑھی, کہا اب بتا اس کے بعد تیرا خیال کیا ہے؟ بس اس عبارت کو سننا تھا, ایک مرتبہ سر جھکا کے بیٹھ گیا. امام نے کہا یاد رکھ اس عبارت کا اگر تو انکار کرے تو تو نے انجیل کا انکار کیا, عیسیٰ کا انکار کیا, مریم کا انکار کیا, اور یہ انکار کرنے کے بعد تو واجب القتل قرار پائے گا, اس لیے کہ یہ انکار کرنے والا تمہاری شریعت کی روح سے زندہ نہیں رہ سکتا. بس ایک مرتبہ کھڑا ہوا اور کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. اس کے بعد سلسلہ بہت طویل, لیکن یہ مناظرے کس کے لیے؟ یہ فرقہ واریت کے لیے نہیں ہے, یہ اپنے علم کو بنوانے کے لیے نہیں ہے, بلکہ یہ مکتب تشیع کی حفاظت کے لیے ہیں, یہ تعلیمات محمدی کی حفاظت کے لیے ہیں جو مناظرے امام نے کیے ہیں. اور اسی لیے امام کے القاب میں ایک لقب غیظ الملحدین, ایک لقب عالم آل محمد جو رسول کا دیا ہوا لقب ہے. اور امام کا عالم ساتویں امام کا یہ تھا کہ اپنے بیٹوں سے کہتے تھے کہ ان کی بات سنا کرو اور اس بات کو اپنے ذہنوں میں محفوظ کر لو, اپنے صحیفہ دل پہ لکھ لو, اس لیے کہ یہ عالم آل محمد ہے. میرے والد تمنا کرتے تھے کہ اس عالم آل محمد سے ملاقات ہو, مگر میری یہ عالم آل محمد دیا ہوا لقب ہے. کیسا عالم؟ اللہ اکبر, ایسا عالم آل محمد کہ یہ کردار دیکھیے, ایک کردار اگر کسی خاندان کے اندر بہت مشہور ہو جائے تو دوسرے کردار ان کا کی عظمت کم ہو جاتی ہے, لیکن جس خاندان کے اندر رسول اللہ جیسا شمس نبوت موجود ہو وہاں بھی یہ سارے کردار ایسے ہیں
کہ جو کلونا محمد ہونے کے باوجود اپنا تشخص خود رکھتے ہیں. اگر محمد مصطفیٰ ہیں تو علی مرتضیٰ ہیں, اگر علی مرتضیٰ ہیں تو حسن مشتبہ ہیں, اگر حسن مشتبہ ہیں تو حسین سید الشہداء ہیں, حسین سید الشہداء ہیں تو علی زین العابدین ہیں, علی زین العابدین ہیں تو محمد باقر العلوم ہیں. ہر ایک کا اپنا تشخص ہے. اور اسی طرح امام علی علی رضا ہیں, جو راضیتم مرضیہ کا ثمر ہے, رضا ہو جانا, رضا جو اللہ کی مرضی پر راضی ہو جائے, جو قضاء و قدر پر راضی ہو جائے, جس کے دشمن بھی اس سے راضی ہو جائیں, جیسا امام, اللہ اکبر. لیکن دشمنوں سے یہ شخصیات کیوں برداشت نہیں ہوتی؟ امام اگر کچھ نہ بھی کہہ رہا ہو, اللہ کا نمائندہ اگر خاموش بھی بیٹھا ہوا ہو, تب بھی اس کا وجود دشمنوں سے برداشت نہیں ہوتا, اس لیے کہ نہ جانے کب اس کی حمایت میں لوگ کھڑے ہو جائیں, کب عوام اٹھ جائیں. جب تک معاشرہ مردہ رہتا ہے, معاشرے کے افراد سانس لیتی ہوئی میتوں کی مانند رہتے ہیں. نہج البلاغہ فرما رہے ہیں مولا کہ جن کے اندر قوت احساس نہ ہو, جرت اظہار نہ ہو, جو طاغوت کی حکمرانی کو قبول کر لیں, وہ سانس لیتی ہوئی میتیں ہیں, وہ اٹھتے بیٹھتے جنازے ہیں, وہ چلتی پھرتی لاشیں ہیں. جب تک یہ معاشرہ مردہ ہے ان کی حکومت باقی رہے گی, لیکن جب معاشرہ کھڑا ہو جائے گا تو پھر معصوم کی حمایت میں کھڑا ہو کر کرسی اقتدار سے بے دخل کر دے گا. لہذا اب لازم ہے, لازم ہے کہ اللہ کے نمائندے کے وجود کو برداشت نہ کیا جائے. ایسی پھانس دل میں لگی ہوئی کہ اب ارادہ کر لیا, اور اس خاندان کا اللہ اکبر کیا المیہ ہے, آپ دیکھتے چلے آئیں. تمام انبیاء کی تعلیمات کا خلاصہ جو انبیاء دیکھنا چاہتے ہیں معاشرے میں, کیا دیکھنا چاہتے تھے؟ معاشرے کے اندر ظلم نہ ہو, کلچر میں بے حیائی نہ ہو. تمام تعلیمات کا خلاصہ اگر حاصل کریں, معاشرے میں ظلم نہ ہو, رسم و رواج میں فضول خرچی نہ ہو, عقائد میں کفر و شرک نہ ہو, کلچر میں بے حیائی نہ ہو. یہ چیزیں اگر حاصل ہو گئیں تو گویا وہ معاشرہ عالم وجود میں آ گیا کہ جو ایک اسلامی اور قرآنی معاشرہ کہلا سکتا ہے. اس معاشرے کے قائم کرنے کے لیے ائمہ خدا قربانیاں دیتے ہوئے نظر آتے ہیں, ہر ہر موقع کے اوپر قربانی. کیسی کیسی قربانیاں ہیں, اللہ اکبر. صرف انسان تصور کر لے. لوگ سوال کرتے ہیں کہ تم روتے کیوں ہو, کیوں گریا کرتے ہو؟ ہم کیسے نہ روئیں؟ اس لیے کہ وہ ہستیاں جن کی محبت کو اجر رسالت قرار دیا گیا, کیا سلوک کیا ہے مسلمانوں نے ان کے ساتھ, تاریخ نے کیا سلوک کیا ان کے ساتھ. اگر آج بھی کوئی ایسا شخص معاشرے کے اندر پیدا ہو جائے کہ جو اپنا کلیجہ نکال کے ممبر پہ رکھ دے, جو ہر ایک کے لیے مسیحائی کرتا ہوا, انسانیت کی خدمت کرتا ہوا نظر آئے, معجزاتی طور پہ بھی خدمت کرے, انسانی قوتوں کے ساتھ بھی خدمت کرے, معاشرے کو صرف فائدہ پہنچائے, تو کتنے لوگ اس کی حمایت میں کھڑے ہو جائیں گے. لیکن جنہوں نے اپنی پوری زندگی وقف کر دی انسانیت کی خدمت کے لیے, زمانے نے ان کو جوانوں کی میتیں دی, زخم دیے, لاشیں دیے. اللہ اکبر. ہاں, یہ وہی مظلوم امام ہے کہ جس نے اپنے بابا کو اس عالم میں دیکھا ہے کہ 19 بیٹوں کے ہوتے ہوئے جس کا جنازہ مزدوروں نے اٹھایا ہو, جس کے لاشے سے ہتھکڑیاں اور بیڑیاں بھی باد شہادت جدا کی گئی ہوں, جس کا جنازہ بغداد کے پل پر رکھ دیا گیا ہو تاکہ توہین کی جا سکے,
اس امام نے کیا کیا دیکھا ہے. یہی وجہ ہے کہ جب امام جب سفر کر رہے ہیں, عمرہ کے لیے تشریف لے گئے ہیں اور قم مقدس پہنچے, تو قم پہنچ کے امام نے اپنے کربلا والے مظلوم کے لیے ایک عشرہ مجالس کا انعقاد کیا. اور شاید معصومین میں یہ پہلی مثال ہے کہ جہاں پورا عشرہ اپنے جد کی عزاداری کے لیے. آج امام کی اسی سنت پر عمل کرتے ہوئے ہم بھی عشرہ عزا بپا کرتے ہیں. امام نے کیا عالم ہے, دیبل بیٹھے ہوئے ہیں اور دیبل سے کہہ رہے ہیں اے دیبل محرم کا چاند نمودار ہو گیا. کہ جی مولا. کہ کیا میرے جد کے لیے کوئی مرثیہ کہا ہے؟ کہ مولا اسی لیے تو حاضر ہوا ہوں. کہا بھی نہیں ذرا رکو. ایک مرتبہ امام اندر گئے, ایک کرسی لا کے رکھی. دیبل تڑپ گیا اور تڑپ کے کہا مولا آپ نیچے بیٹھے ہو, میں کرسی پہ بیٹھوں. کہ دیبل یہ تیری عزت نہیں, یہ ذکر کی عزت. اس کے بعد امام نے پردہ آویزہ کیا. کہ خاندان نبوت کی بیٹیوں سے کہو پسے پردہ آ جائیں, ان کے جد کا کی عزاداری ہو رہی ہے, ان کے جد کا مرثیہ پڑھا جا رہا ہے. اور اس کے بعد کہا دیبل مرثیہ پڑھو. دیبل نے پڑھنا شروع کیا. ہاں عزادارو آپ کا سنا ہوا ہے مگر ایک منزل کی طرف لانا ہے. دیبل نے پڑھنا شروع کیا, ایک ایک مظلوم کا ذکر ہے. ہاں جناب فاطمہ کو پرسا دے رہے ہیں, اے فاطمہ آپ کا چمن کیسا اجڑا, ہاں کیسے آپ کے گلشن بکھر گیا, آپ کے پھول کہاں کہاں بکھرے ہوئے ہیں. کہا دیبل ایک شعر کا اضافہ کر لے, تو نے لکھا کوئی نجف میں سویا ہوا ہے, کوئی کربلا میں سویا ہوا ہے, کوئی کاظمین میں سویا ہے, لکھ دے کوئی سب سے دور زمین توس کے اوپر سویا ہوا ہے. دیبل نے تڑپ کے کہا مولا میں آپ کے خاندان کا پرانا خادم ہوں, یہ زمین توس کے اوپر کون ہے؟ امام نے اپنے سینے پہ ہاتھ رکھا, کہا وہ غریب الغربا میں ہوں کہ جس کا جنازہ عالم غربت میں ہوگا, جس کی قبر عالم غربت میں بنے گی. بس عزیزو ایک مرتبہ دیبل نے یہ شعر پھر پڑھ دیا, غضب ہو گیا. کنیز دوڑی ہوئی آئی, کہا اے دیبل خاموش ہو جا, امام کی بہن کو غش آ گیا, معصوم ہے قم کو جناب فاطمہ کو غش آ گیا. میں ہاتھوں کو جوڑ کے کہوں گا اے بی بی, ارے آپ کو اپنے بھائی سے بڑی محبت ہے, 20 سال چھوٹی ہیں اپنے بھائی سے, بیٹی کی طرح بھائی نے پالا ہے, مگر اے بی بی آپ نے خبر شہادت سنی تھی, بھائی کو زخمی تو نہیں دیکھا تھا, ارے برداشت نہ کر سکی غش آ گیا. مگر ہائے آپ کی جدہ زینب جنہوں نے 70 قدم کے فاصلے سے یہ منظر دیکھا کہ بھائی کے گلے پہ خنجر چل رہا تھا, زینب دیکھ رہی تھی. ہاں زادارو عمر سعد سے کسی نے سوال کیا باد کربلا کہ یہ بتا تجھے کبھی کربلا میں رحم آیا؟ کہا ہاں ایک موقع تھا جب میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہا کون سا موقع؟ کہا سید کی زلفوں کو پکڑا ہوا تھا, شمر سینے پہ سوار تھا اور علی کی بیٹی اپنے سینے کو پکڑے ہوئے کبھی دائیں سے بائیں جاتی, کبھی بائیں سے دائیں آتی, سینے پہ ہاتھ مار کے کہتی واہ غربتا, ہائے میرا ماجایا شہید ہو رہا ہے, اے عمر سعد میرا بھائی پیاسا ہے. عزیزو امام نے اشارہ کیا, زینب واپس پلٹی. اللہ رے اس خاندان کی بہنیں, کیسے بہنوں کو بھائی کے غم میں تڑپایا گیا. زینب واپس پلٹی, بی بی واپس آئیں. اور اس کے بعد ابھی کچھ دیر گزری تھی کہ فضا میں بجلیاں کوہنے لگیں, سیاہ آندیاں چلنے لگیں, فرات کا پانی اچھلا, منادی نے ندا دی. اور اس کے بعد اب جو زینب نے دیکھا تو وہ منظر تھا کہ سید سجاد کہہ رہے تھے پھوپھی اممہ ذرا خیمے کا پردہ اٹھائیے. اب جو پردہ اٹھا, بھائی کا سر
نوک نیزہ پہ تھا، السلام علیک یا ابا عبداللہ، ارے میرا بھائیا مارا گیا، اے نانا میرا بھائیا، سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ، إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ بارِ الٰہی اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ معبود، ان مجالس کے منعقد کرنے والے تمام افراد کی توفیقات میں اضافہ فرما۔ بارِ الٰہی تمام حاضرین مجلس کو تمام بلاؤں مصیبتوں سے محفوظ رکھ، جو بزرگ ہیں انہیں قوت و توانائی اور طول عمر عنایت فرما، جوانوں کو دین کا سرمایہ قرار دے۔ بارِ الٰہی اہل بیت کے چاہنے والے جہاں جہاں ہیں ان کے جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ بارِ الٰہی جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ و عاجلہ عنایت فرما۔ خصوصاً ایک مومنہ کے لیے درخواست کی گئی ہے، حضرات دعا کریں کہ بحق ائمہ طاہرین علیہم الصلاۃ والسلام اللہ تعالیٰ ان کو شفاء کاملہ عنایت فرمائے۔ بارِ الٰہی امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں امام کے انصار و ایوان میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا۔